آئے گا کیا کار جی وہ میں یہ شناختی کارڈ لائی تھی اپنا یہ میرا شناختی کارڈ ہے اس میں آپ نے دیکھیے شمشاد بیگم بیوا لکھ دیا میرا تو شوہر موجود ہے جی ایسا تو نہیں کرنا چاہیے نا اب آپ اسے ٹھیک کروا کے دیں بیوا جی بھائی جب غلطی کرائیں گے تو اس کو درست بھی کرائیں گے تو آپ کروائیں گے نا اسے ٹھیک کروا دیں جلدی سے کہاں ہیں آپ کے میاں یہ ہے آپ کا شناختی کارڈ درست ہو گیا اور کوئی شکایت جی